लम्स से जनूं। राइटर है जोया अली शाह। एपिसोड नंबर 30 के साथ हाजिर हूँ। चुप चुप, मैं हूँ कितना चिल्लाती हो यार तुम। अपने रूम की जानिब शाहजेब की शादी के फंक्शन के बारे में सोचती हुई महक को पीछे से आकर जब अहमद ने पकड़कर अपने सीने से लगाया तो डर के मारे महक के मुंह से चीख निकली, जिसे जल्दी से अहमद ने अपने हाथ से रोक लिया। अहमद, आपने तो मेरी जान ही निकाल दी थी। डरी हुई महक ने अपने सीने पर हाथ रखकर कहा, बेबी, इरादा तो जान निकालने का ही लेकर आया था, मगर यार तुम तो पहले ही चीखना शुरू हो गई हो। चेहरा आगे की जानिब झुकाते हुए, कुर्बतों के वसल से सुलगते हुए, लबों से इसकी पंखड़ियों को चूमते हुए पीछे हुआ। अहमद, हम कमरे से बाहर है, अम्मी जान आ सकती है। आप क्या कर रहे हैं? अम्मी जान से मिलकर आए हैं, वो अपने रूम में चली गई हैं। तुम्हें लगता है इतनी देर से आने के बाद और इतनी थकन ज्यादा जिस्म से बाहर आएंगे? यार वो बिल्कुल नहीं आएंगे। और अगर वो थकी हुई ना भी होती तब भी उन्हें पता है कि इनकी बहू का हुस्न आज कितना ही सरापा खेज लग रहा था। वो अपने बेटे की नाइट को सपोर्ट नहीं करने आएंगी, स्पॉइल नहीं करने आएंगी। और इसके पूरे जिस्म को नजरों से ही जायजा लेते हुए बोला, और रही बात रूम से बाहर की तो चलो रूम के अंदर चलते हैं। वो कहता हुआ कमरे का लॉक घुमाता हुआ महक को अंदर की जानिब करते हुए खुद भी इसके पीछे गया। महक इसके इरादे वहां पे गई, खुद की जान छुड़ाते हुए जल्दी से वॉशरूम की तरफ बढ़ी, मगर वो तेज आंधी की तरह इससे पहले वहां पहुंचते इसका हाथ पकड़ते हुए दरवाजे के साथ पिन अप किया। कहाँ भाग रही हो बीवी? क्या रात का अपना किया हुआ वादा भूल गई हो? मैंने अपना वादा निभाया और तुम्हें इतनी मोहलत दी, अब तुम चुपचाप खुद को मेरे हवाले कर दो। शरारती लहजे में बोला। अहमद, क्या कर रहे हैं आप? मुझे नींद आ रही है, मैं थक गई हूँ, प्लीज, वो मन मिनाते हुए बोली। मेरे जनाब की नींद बहाने का मेरे पास तरीका है, भगाने का मेरे पास तरीका है। 2 सेकंड से पहले आपकी नींद भाग जाएगी। और ये बोलता हुआ इसकी गर्दन में अपना मुंह छुपाया और अपने होंठों के लब से इसकी गर्दन को जगह पर जगह भिगोने लगा। अहमद, बिल्कुल चुपचाप। अगर आज तुम कुछ नहीं बोलोगे, तुम्हारी बढ़ती सांस सिसकियां और मेरी तेज सांसों का आज मुकाबला होगा। तुम्हारी अब मुझे आवाज ना आए। मैं थक गई। इसकी बात को दरमियान में काटते हुए वो होंठों पर झुक गया, इसके नरम लबों को महसूस करते हुए इतनी शिद्दत पकड़ गया कि उसे महसूस ही नहीं होता इसका सिसकना। महक अपने दोनों हाथों से उसको पीछे करने की कोशिश कर रही थी, मगर वो पहाड़ जितना सख्त इसके आगे खड़ा हुआ उसे 1 इंच ना पीछे कर सकी, और इसकी आंखों से आंसू निकलना शुरू हो गए। इसकी आंखों को अपने मुंह पर महसूस करते अहमद थोड़ा सा पीछे हुआ। महक ने शिकवा कुना नजरों से उसे देखा जो उसके ऊपर झुका हुआ था। सॉरी बीवी, मगर क्या करूं, जब जब तुम्हारे पास आता हूं मैं खुद से भी बेगाना हो जाता हूँ। मुझे पता नहीं चलता। वो अपने हाथों से इसके आंसू को चुनते हुए मोहब्बत भरे लहजे में बोला। इसके हाथों के लम्स को महसूस करते महक फिर से 2 कदम पीछे हुई। मैं चाहता हूँ तो मुझे खुद अपनी खुशी से ये सब करने की इजाजत दो, तो मेरी जान में तुम्हारे साथ प्यार भरी बातें करूं और तुम्हें अपनी मोहब्बत भरी गुस्ताखियों से परेशान करूंगा। इसका हाथ से खींचकर खुद के करीब किए वो जज्ब के आलम में बोलता हुआ इसकी पेशानी पर मोहब्बत की महर सब्त करता मुस्कुराया था। इसके अपने पास मौजूदगी होशो हवास को मफलूज कर रही थी। वो पहली जसारत पर समझ गया था कि ये लड़की इस पर हावी होने वाली है। तभी इसकी आंखों में मजीद जसारतें करने की मुझोर उमंगें उठाने लगी। दिल में जज्बात मचलने लगे। तुम्हारी नशीली आंखों ने जाल बिछा रखा है। इस पर झुके हुए दोनों आंखों को चूमा। महक का आहिस्ता आहिस्ता सांस लेना अहमद के दिल में हश्र बर्पा कर रहा था। इसके सुर्ख आरिस पर शौक से निगाह डाले, आखिर झुककर इसके रुखसार को चूमा। इतनी मोहब्बत और नरमी से कि महक खुद इसके नरम लम्स पर हैरान हुए साकित खड़ी थी। अहमद की शेप की चुभन चेहरे पर महसूस होने पर महक जरा सी किस्मत आई। तुम्हारी और मेरी जिंदगी दोनों की एक जैसी है, इश्क के पिंजरे में कैद, और इस पिंजरे से निकलने के लिए हम दोनों को एक दूसरे की कुर्बत की जरूरत है। अगर तुम्हारी ख्वाहिश नहीं है तो मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूंगा, ठीक है? तो मेरी इज्जत हो। अब जब तुम्हारी ख्वाहिश होगी तभी हम इस रिश्ते को आगे बढ़ाएंगे। ये ऑप्शन तो मेरी जिंदगी में कभी नहीं रहा कि मैं अपनी जिंदगी का फैसला अपनी ख्वाहिश से करूं, तो ये सवाल अब भी बेमानी है। मेरे लिए वो भरी आंखों से बोली, मगर मैं तुम्हारी ख्वाहिश का बहुत एहतराम करता हूँ। जो कुछ हुआ हमारे दरमियान वो गलत था, मुझे भी इस बात का इल्म है, मगर तुम मुझे समझ नहीं रही थी। मगर अब आगे ऐसा कुछ नहीं होगा। तो मेरी इज्जत हो, मोहब्बत करता हूँ मैं तुमसे। मोहब्बत की बात तो आप रहने दें अहमद साहब, आप अपने माजी से ही इतनी जल्दी नहीं निकल सकते। औरत तो फिर भी अपने माजी से जल्दी निकल जाती है और इस शख्स को कबूल कर लेती है जो उसके निकाह में हो, मगर मर्द अपने पहले इश्क को कभी नहीं भूलता और ऐसी औरत के साथ कभी जिंदगी बसर नहीं कर सकता जो एक तलाक याफ्ता हो और उसके माजे में कोई और रहा हो। क्या आप पूरी जिंदगी ऐसे अनचाहे शख्स के साथ गुजार सकते हैं? महक ने भी दिल खोलकर अपने शिकवे शिकायत सवाल अहमद के सामने रखे, जिनके अब वो जवाब तलब थी। तुम्हारे माजी से मुझे कोई लेना देना नहीं महक, तुम्हारे हाल में मौजूद हूँ
اور کہاں لکھا ہے طلاق یافتہ لڑکی کے ساتھ زندگی بسر نہیں کر سکتے؟ اگر محبت سچی ہو تو ایسی کوئی بھی چیز درمیان میں نہیں آتی، اور میں تم سے بے حد محبت کرتا ہوں، اور تمہارا ماضی، تمہارا حال، تمہارا مستقبل اب مجھ سے جڑا ہے، تو بھول جاؤ تم اپنی پرانی اجڑی ہوئی زندگی کو۔ میں وعدہ کرتا ہوں تمہاری اس نئی زندگی کو میں خوشیوں سے بھر دوں گا، اور میں تم سے وعدہ کرتا ہوں میں اپنے ماضی کو آج اسی وقت بھول گیا۔ میری زندگی میں تم ہو اور آنے والا کل میں تمہارے ساتھ گزارنا چاہتا ہوں۔ چینج کر لو ان کپڑوں میں، تم انکمفرٹیبل ہوگی۔ پیار سے اس کے ماتھے پر مہر ثبت کرتا ہوا وارڈروب کی طرف چل پڑا۔ السلام علیکم لالا، کیسے ہیں آپ؟ ماہنور اپنے ہاسٹل سے نکلتے ہوئے باہر خرم کو گاڑی کے ساتھ ٹیک لگائے کھڑے ہوئے سلام کیا۔ میں ٹھیک ہوں گڑیا، تم کیسی ہو؟ وہ بڑے ہی پیار سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرتا ہوا بولا۔ میں بھی بالکل ٹھیک فٹ فاٹ آپ کے سامنے۔ ہاں وہ تو نظر آ رہا ہے، چلو بیٹھو گاڑی میں، باقی کی باتیں گاڑی کے اندر کرتے ہیں۔ لالا، امی جان اور ابا جان کیسے ہیں؟ امی جان بالکل ٹھیک ہیں۔ گڑیا تم بتاؤ، تم کیسی ہو؟ تمہاری پڑھائی کیسی جا رہی ہے؟ لالا میری پڑھائی دم ایک لالا میری پڑھائی ایک دم مست کلاس جا رہی ہے، اور آپ نے ابا جان کا نہیں بتایا کہ وہ کیسے ہیں؟ وہ ٹھیک ہے نا؟ ماہنور خرم کے ابا جان کے حال نہ بتانے پر گھبرا گئی کہ ابا جان ٹھیک تو ہیں، ان کا بلڈ پریشر ہائی رہتا تھا، اس کے دل میں عجیب عجیب سے وسوسے آ رہے تھے۔ آج ویسے بھی آپ مجھے لینے کے لیے آئے ہیں، ڈرائیور بابا نہیں لینے کے لیے آئے، تو آپ مجھے بتائیں ابا جان تو ٹھیک ہے نا؟ اور ٹھیک ہے ابا جان، ان کو کیا ہونا ہے؟ میرا خون پیتے ہیں، ان کو کچھ ہو سکتا ہے؟ ہائے لالا، کیا ہو گیا؟ آپ ایسا کیوں بول رہے ہیں؟ آپ کی ابا جان کے ساتھ پھر لڑائی ہوئی ہے کیا؟ تم یہ پوچھو کہ گڑیا کہ میری اور ابا کی لڑائی کب نہیں ہوتی، ان کو تو ہمیشہ میرے اندر کیڑے ہی نظر آتے ہیں۔ ایسی بات نہیں ہے لالا، وہ آپ سے بہت محبت کرتے ہیں، آپ کی فکر ہوتی ہے ان کو، اس لیے وہ آپ پر تھوڑی سی سختی کرتے ہیں۔ کوئی محبت شحبت نہیں کرتے وہ ہم سے، ان کو بس ہمارے ساتھ سختی ہی کرنی ہوتی ہے۔ محبت تو صرف ہماری اماں جان ہم سے کرتی ہیں۔ خیر، تم ان سے باتوں کو چھوڑو، بتاؤ تم گڑیا کچھ کھاؤ گی؟ بالکل لالا، لالا جان ہم کھائیں گے، آپ ہمیں بریانی، ہاں آپ ہمیں پانی پوری کھلائیں۔ سامنے پانی پوری کا ٹھیلا دیکھتے ہوئے ماہنور چہکتے ہوئے بولے، توبہ یہ بھی کوئی کھانے کی چیز ہے؟ نرا گلا خراب کرنے کا گھر ہے یہ تو۔ لالا، نہیں ہوتا گلا خراب، آپ مجھے کھلا دیں، مجھے بہت اچھی لگتی ہے۔ ہاسٹل میں بھی نہیں کھانے دیتی، سب لڑکیاں کہتی ہیں گلا خراب ہو جاتا ہے، پلیز نا آپ مجھے کھلا دیں۔ اچھا تم بیٹھو، میں لے کر آتا ہوں تمہارے لیے، کھٹا پانی زیادہ رکھیے گا اور مرچی بھی تھوڑی تیز۔ وہ پیچھے سے آواز دیتی ہوئی بولی، السلام علیکم رومان، کیسے ہو؟ وعلیکم السلام، میں بالکل ٹھیک ٹھاک۔ شامر تم بتاؤ تم کیسے ہو؟ مرحا کیسی ہے؟ ہاں الحمدللہ ہم بھی ٹھیک، اور بتاؤ میرب کیسی ہے؟ امی جان کی طبیعت کیسی ہے؟ میرب بالکل ٹھیک ہے، امی جان کی طبیعت تھوڑی سی اپسٹ ہے۔ اچھا کیا ہوا انہیں؟ شاید وہ ویدر چینج ہونے کی وجہ سے تھوڑا موسمی بخار وغیرہ۔ باقی تم بتاؤ کیا مصروفیات چل رہی ہیں تمہاری؟ اللہ پاک صحت دے انہیں یار۔ ہاں یار، بس مصروفیات، وہی کسانوں والا کیس ختم ہونے والا ہے انشاءاللہ، پھر دیکھتے ہیں آگے کی مصروفیات کا۔ تم بتاؤ، تم نے فون کیا تھا؟ میں اس وقت اٹھا نہیں سکا، تھوڑا بزی تھا یار۔ ہاں میں نے تمہیں اس لیے فون کیا تھا کہ عاصم کی سزا کتنی رہ گئی ہے، کیونکہ یار مہک اپنے گھر چلی گئی ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ اب چچی جو ہیں، چچی اور وہ بھی اپنے گھر جائیں، مگر اس طرح سے ان کو بھیجنا مناسب نہیں، تو بہتر یہ ہے کہ اس کی سزا کا پتہ چل جائے تو ان کو میں ان کے گھر روانہ کر دوں۔ اس کی سزا تو ابھی ہے، مگر جس طرح اس کی اتنی خاص کوئی غلطی نہیں تھی، اور اس کا بیہیویئر بھی کافی اچھا ہے، تو اس کا کیس ہم 6 ماہ سے تھوڑا کم کروا سکتے ہیں۔ میں پوری کوشش کروں گا۔ ہاں یار، اگر ایسا ہو سکتا ہے تو ٹھیک ہے، کیونکہ ان سب میں اس کی اتنی زیادہ غلطی نہیں تھی، بس اس کی اتنی غلطی تھی وہ ان کا بیٹا ہے، اور اس کی پرورش میں تھوڑی کمی رہ گئی تھی۔ چلو میں دیکھتا ہوں، پھر تمہیں بتاتا ہوں اس بارے میں کیا ہو سکتا ہے۔ چلو ٹھیک ہے، یہ اتنا شور کیوں ہے؟ تم باہر ہو؟ گاڑیوں کے مسلسل ہارن اور آلو پیاز کے پیچھے سے مسلسل آوازیں آتی ہوئی آخر رومان نے پوچھ ہی لیا تھا۔ ہاں یار، مارکیٹ آیا ہوں گروسری خریدنے، آج میری بیوی کچھ اسپیشل کھانے بنانے والی کھلانے والی ہے مجھے، وہ ہنستے ہوئے بولا۔ او اچھا، تو کام کروایا جا رہا ہے میری بہن سے؟ آہا غلط، تمہاری بہن سے نہیں، اپنی بیوی سے کام کروا رہا ہوں۔ اچھا چلو پھر بات ہوتی ہے، تم سے دلاور کی کال اٹینڈ کر لوں، اس کا فون پہ فون آ رہا تھا۔ مرحا کو سلام کہنا، باقی بات ہوتی ہے پھر تم سے، ٹھیک؟ اللہ حافظ۔ ہاں تم بھی گھر میں سب کو سلام کہنا، اللہ حافظ۔ جانے میر کہاں پھنسا دی ان آلو پیاز میں تم نے مجھے، کہاں تمہارے میر کو انکاؤنٹر کرنا آتا تھا، تم نے تو یار مجھے سبزی خریدنے والا ہی بنا دیا، واہ۔ سنا تھا عشق میں ہو جاتے ہیں لوگ نکمے، مگر تمہارے عشق نے تو ہمیں کسی کام کا نہیں چھوڑا۔
चले मीर साहब, खरीदें आलू प्याज, आपकी जान आपका इंतजार कर रही होगी। वो बड़े ही दिलकशी से मिरहा का मासूम चेहरा याद करते हुए मुस्कुराता हुआ सब्जी की तरफ पलटा। नहीं भाई जी, ऐसे आप अंदर नहीं जा सकते। अगर आपने अपनी बीवी का दीदार करना है तो पहले हमारी हथेली गर्म करें। शाहजेब की चंद गज ने इसका रास्ता रोके हुए खड़ी थी। ओ भाई, ये क्या बात हुई? अब अपनी ही बीवी का मुंह देखने के लिए तुम जैसे चमचियों को मैं पैसे दूं क्यों? हाँ, चमचिया ठीक है। अब हम भी पूरी रात आपके कमरे के आगे ही बैठी रहेंगी, नहीं जाने देंगे आपको कमरे के अंदर। ऐसे कैसे नहीं जाने दोगी यार? ऐसा ना करो, पहले सालियों ने लूटा, अब बहनें लूटेंगी। देखो बहनें प्यारी प्यारी मेरी मासूम परियां, चली जाओ अपने अपने कमरों में, नहीं तो मैं तुम सबको एक एक के करके नींद का इंजेक्शन लगा दूंगा। तुम लोगों ने क्या मेरी जिंदगी को अजाब बनाया हुआ है? अपनी ही बीवी को देखने के लिए कभी मुझे अपनी सालियों के आगे रिक्वेस्ट करनी पड़ती है, कभी अपनी बहनों के आगे। जा रही हो तुम लोग के नहीं? नहीं जाएंगे, नहीं जाएंगे। जब तक आप हमें पैसे नहीं देंगे हम नहीं जाएंगे। लो भाई शाहजेब को तो अब ये नहीं छोड़ने वाली जब तक इनको वो पैसे ना देकर अपनी जान ना छुड़वा ले। कमरे में बैठी शाहजेब की मामा हुमा के साथ सरगोशियां करने लगी। लेकिन चांद जैसी बहू है तो इतना तो उनकी बहनों का बनता है तंग करना। शाहजेब की मामा के हुमा के चेहरे को थोड़ी से पकड़ते हुए बड़े ही मोहब्बत भरे अंदाज में बोली। हुमा ने शर्माकर अपनी पलकें नीचे झुका ली। तुम जरा बैठो आराम से, मैं इनका मसला सॉल्व करके आती हूँ। नहीं तो ये मेरे बेचारे बेटे को अंदर नहीं आने देंगी। वो तरसता रहेगा मेरी जान जैसी बहू का मुखड़ा देखने के लिए। हाँ भाई लड़कियों, क्या तुमने मेरे बेचारे बेटे को अकेला समझ के पकड़ रखा है? देखे ना फूफो जान, शाहजेब भाई हमें हमारे पैसे नहीं दे रहे। हमने कहा कि भाभी का फेस अब तब तक देख सकेंगे जब तक आप हमें अंदर इंटर होने के पैसे देंगे, मगर वो शायद चाहते ही नहीं है कि अपनी बीवी का चेहरा देखें। वो हमें पैसे नहीं दे रहे और लिहाजा हम उन्हें नहीं जाने देंगे। मामा ये क्या बात हुई? भाई ये कहाँ लिखा है अपनी बेगम का मुंह देखने के लिए इनमें इन चमचों को पैसे देता फिरूं? सी फूफो देखें, भाई को तो एक हमें पैसे नहीं दे रहे, ऊपर से हमें चमचियां भी कह रहे हैं। अच्छा अच्छा मेरी प्यारी बच्चियों, मैं तुम लोगों का काम हल कर देती हूँ। तुम लोग अपनी डिमांड बताओ मुझे। डिमांड मामा सीरियसली आप मेरे साथ हैं कि इनके साथ? देखो शाहजेब बेटा, मैं तो अपनी इन बच्चियों के साथ हूँ। भाई शादी ब्याह में इनको तंग करने का मौका मिलता है, तुम आगे पीछे कहाँ इनके हाथ आओगे? मामा नॉट फेयर। शाहजेब अपनी माँ को मसनूई आंखें दिखाता हुआ बोला। भाईजान फेयर एंड लवली भी। चलें जी, अब तो हमारी मुमानी जान भी हमारे साथ है, तो जल्दी से पैसे हमारे हवाले करें और जाएं अपनी बेगम का खूबसूरत चांद जैसा मुखड़ा देखने के लिए। शाहजेब की एक और कजन बोली। तो तुम चमचिया मेरी ऐसे जान नहीं छोड़ने वाली। बताओ चमचो, कितने पैसे चाहिए तुम लोगों को? वो एक एक लफ्ज को पीसते हुए बोला। न कम न ज्यादा, सिर्फ 1 लाख। 1 लाख? शक्ल देखी तुम लोगों ने अपनी? 1 लाख की स्पेलिंग भी नहीं आते होंगे तुम लोग? स्पेलिंग की अगर बात करें तो हमें बिलियंस के ज्यादा आते हैं। सुनाए, अगर आप स्पेलिंग के बेस पर पैसे दे रहे हैं। आयशा तुम तो अपना मुंह बंद ही रखो, ये सब खराफाती तुम्हारे दिमाग के हैं। और वो अपनी फुफोजात बहन से बोला। हाँ तो अपने भाई की इकलौती बहन हूँ तो मेरा ही आइडिया होगा ना, वो चहकते हुए बोली। आयशा शाहजेब की फुफोजात बहन थी जो कि इसकी फुफो की इकलौती बेटी थी और शाहजेब को अपना बड़ा भाई समझते थे और शाहजेब भी उसे अपनी बहनों से बढ़कर समझता था, क्योंकि शाहजेब की भी कोई बहन नहीं थी। तुम्हें तो बस देख लूंगा मैं। फिलहाल आप हमें छोड़ें, भाभी जान का सोचें, लेट हो रहे हैं आप। कोई बात नहीं बेटा, हमारा टाइम भी आएगा, कहता हुआ जेब की तरफ हाथ बढ़ाते हुए वॉलेट निकाला। ओ! शाहजेब के वॉलेट से पैसे निकलते हुए देखकर सब यकजान एक साथ चीखें। ये लो चमचे, अब नजर मत आना मुझे तुम इस कमरे की इस आसपास भी। इसने पैसे आयशा के हाथ पर रखते हुए बोला। थैंक यू, थैंक यू आर द वर्ल्ड बेस्ट ब्रदर एंड यू आर वेरी लकी भाभी जान। बस बस अब बटरिंग ना करो और जाओ आराम करो, सब अपने अपने कमरों में थक गई होगी तुम लोग। वो सबके सर पर प्यार देता हुआ बोला। जी जाओ बेटा, तुम भी अंदर जाओ, हुमा कब से इंतजार कर रही है तुम्हारा। तुम लोग भी जरा आराम करो। शाह साहब की ममा इससे बोलते हुए खुद भी अपने कमरे की तरफ चल दी। हुमा अपनी जिंदगी के आने वाले लम्हात को याद करते हुए डरी सहमी हुई बैठी थी। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहबा, किस गहरी सोच में मसरूफ है? शाह से बाहर का मामला हल करके अंदर दबे पांव आया और बेड पर डरी सहमी हुमा को किसी गहरी सोच में मुब्तला पाकर आहिस्ता से इसके पास आकर बोला। मीर फ्रेश हो जाए, खाना बन गया है, मैं लेकर आ रही हूँ। मिरहा किचन से होंक लगाते हुए बोली। खुशबू तो बहुत अच्छी आ रही है। शामिर किचन में आकर लंबी सांस खींचते हुए बोला। खाना भी बहुत अच्छा होगा, मिरहा कंधे उचकाते हुए बोली।
اس میں تو کوئی شک نہیں میری جان نے اپنے نازک ہاتھوں سے بنایا ہے تو کھانا تو 100% بہت اچھا ہوگا۔ چلو بھائی جلدی کرو، اب تو مجھ سے بھوک برداشت نہیں ہو رہی اتنی اچھی خوشبو کے بعد۔ میری آپ کیا کر رہے ہیں؟ میں لے جاؤں گی، آپ بیٹھے جا کر۔ شامر جو برتنوں کو ہاتھ میں اٹھائے ہوئے کھڑا تھا۔ بھائی مجھ سے بھوک نہیں برداشت ہو رہی، تم بار بار آؤ گی۔ میں برتن اٹھاتا، تم جلدی سے کڑھائی اٹھاؤ اور چلو میرے آگے میں پانی لے کر آتا ہوں، بس جلدی سے تم نکالو کھانا۔ چلیں ٹھیک ہے، وہ مسکراتے ہوئے کمرے کی جانب گئی اور شامر بھی جلدی سے پلیٹوں اور چمچوں کو لیتا ہوا کمرے میں آیا۔ واہ بیگم یار، تم اتنے مزے کی کوکنگ کرتی ہو، شامر نے بریانی کے اوپر رائتا سلاد سے بفرا ہوا چمچ اپنے منہ میں ڈالتے ہوئے کہا۔ میر سچی میں مزے کی بنی ہے یا میرا دل رکھنے کے لیے بول رہے ہیں؟ نہیں میری جان، بہت مزے کی بنی ہے۔ انفیکٹ میں یہ کہوں کہ میری لائف سب سے مزے کی بریانی ہے تو غلط نہ ہوگا۔ سچی مچی، شامر نے بھی اس کو اسی زبان میں جواب دیا۔ دونوں کھانے کو بھرپور مزے کے ساتھ کھاتے ہوئے درمیان میں اپنی سرگوشیاں پہ جاری رکھی ہوئی اور کھانے کو ختم کیا۔ میرا آپ چائے پیئیں گے؟ میرا دسترخوان سے برتن سمیٹتے ہوئے بولی۔ یار بس کر دو، ترس کھا لو اپنے میر پر، آ جاؤ کمرے میں۔ آج کیا تم اپنے میر کو کھلا کھلا کر ٹرکاؤ گے؟ شامر بڑا ہی معصومانہ منہ بنا کر مرحا کو بول رہا تھا کہ مرحا کی ہنسی نکل گئی۔ کیا ہو گیا آپ کو؟ میں آ رہی ہوں کمرے میں، آپ بتائیں چائے پیئیں گے؟ کیونکہ اس وقت تو میں چائے پینا چاہتی ہوں۔ پلا دو بھائی ہمیں بھی چائے، اگر نہیں تم نہیں رک رہی تو پھر اس کے بعد اگر تم کمرے میں نہ آئی تو میں سیریسلی باہر چلا جاؤں گا، اور یہ میں اب تم سے سچی کہہ رہا ہوں۔ شاہمیر اپنی آنکھوں کو گول گول گھماتے ہوئے بولا۔ نہیں نہیں آپ کہیں نہیں جائیں، میں بس 2 منٹ میں چائے بنا کر آتی ہوں۔ کیونکہ مرحا کو اب شاہمیر کی ٹون سمجھ میں آ رہی تھی، اگر وہ اب روم میں نہ گئی تو شاہمیر واقعی میں ہی کہیں چلا جائے، اور ایسا وہ بالکل نہیں چاہتی تھی۔ شاہ ہما اور شاہ زیب بھائی کی جوڑی کتنی خوبصورت لگ رہی تھی نا، ماشاءاللہ کافی پیاری لگ رہی تھی۔ اللہ پاک ان کے نصیب بھی بہت پیارے کرے اور وہ خوش ہیں دونوں ایک ساتھ۔ بیرب اور رومان شاہ ہما کی بارات کے بعد گھر واپس آتے ہوئے کار میں تبصرے کر رہے تھے۔ آمین شاہ آپ کی جب شادی ہوئی تھی مجھ سے تو آپ بھی اتنے ہی خوش تھے جتنے شاہ زیب بھائی۔ ویسے مجھے اس کا جواب پتا ہے، پر پھر بھی مجھے اپنے دل کی تسلی کے لیے پوچھنا چاہتی ہوں، آج اچانک تمہیں کیا بنا جو پرانی بات کو کرید رہی ہو؟ بس آپ بتائیں نا، اور اگر میں نہ بتانا چاہوں تو پھر بھی بتائیں۔ جس طرح سے آپ کسی صورتحال میں مجھے نہیں چھوڑتے اپنا جواب لیے بغیر، تو مجھے بھی اپنے آپ سے اپنے سوال کا جواب چاہیے۔ موٹر لہجے میں بولی۔ اچھا جی، اپنے شاہ کے ساتھ شرطیں مہنگی پڑیں گی میری جان تمہیں۔ آپ بات کو نہ گھمائیں، بتائیں جلدی سے۔ اگر میں کہوں کہ میں خوش نہیں تھا تو یہ سراسر جھوٹ ہوگا، کیونکہ ہر کوئی اپنی شادی پہ خوش ہوتا ہے۔ ہاں مگر میرے اور شاہ زیب میں تھوڑا ڈسٹینس یہ ہے کہ اس کی شادی اس کی مرضی اور سوچنے کے بعد ہوئی، پر میری اچانک سے اور جن حالاتوں میں شادی ہوئی تھی تم جانتی ہو۔ مطلب آپ کوئی خاص خوشی نہیں ہوئی تھی؟ میرا اپنے ان ساری باتوں میں اپنے مقصد کی بات کو اٹھاتے ہوئے بولا، اور اپنا فیس شیشے کی جانب موڑ کر بیٹھ گئی۔ او پاگل نہیں، میں بہت خوش تھا، اتنا خوش تھا، اتنا خوش تھا کہ تمہیں بتا نہیں سکتا کہ میں کتنا خوش تھا۔ اور میرا کا اداس چہرہ اپنی طرف موڑتے ہوئے بولا۔ بس رہنے دے شاہ، مجھے سب پتا ہے، وہ اداسی سے بولی۔ گھر چلو، تمہیں فرصت سے بتاؤں گا کہ میں اپنی شادی کی رات کتنا خوش تھا۔ اور میرب کے سراپے کو گہری نظروں سے دیکھتا ہوا خمارانہ لہجے میں بولا۔ شاہ میں نے رات کی بات نہیں کی، میں نے کہا شادی کے دن۔ میرب اس کی ڈبل میننگ والی بات کو سمجھتے ہوئے ہلکی آواز میں چیختی ہوئی بولی۔ ہاں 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 ہاں، مجھ سے شادی کرنے کے بعد میری جان بہت سمجھدار ہو گئی، میں پہلے بھی بہت سمجھدار تھی۔ ہاں بالکل، وہ تو مجھے اندازہ ہو گیا تھا جب تم نے میری خاطر اپنی نسیں کاٹی تھی۔ ہاں تو مجھے کیا پتا تھا آپ کو میری ویلیو نہیں ہونی، میں کبھی بھی اپنی وینس نہیں کاٹتی، میرے معصوم ہاتھوں کو میں نے اتنی تکلیف دی۔ وہ اپنے دونوں ہاتھوں کو دیکھتے ہوئے بولی۔ اب تو کاٹ لیا نا میری جان کے ٹوٹے، اور تمہارے شاہ نے اس کو اپنے پیار کے لمس سے پھر بھر دیا۔ وہ اس کے ہاتھ کو اپنے ہونٹوں کے ساتھ لگاتے ہوئے بولی۔ بس یہی تو آپ میں کلاکاری ہے کہ اپنی ان بٹر سے لپٹی ہوئی باتوں سے مجھے بٹرنگ لگاتے ہیں۔ میرا تو میں زیادہ کچھ نہیں کہوں گا، نہ ہی اپنی محبت میں صفائیاں پیش کروں گا۔ تم خود سمجھو اپنے شاہ کو کہ تمہارا شاہ تمہارے بارے میں کیا سوچتا ہے، اور تم کتنی خاص ہو اپنے شاہ کے لیے۔ بس تمہیں ایک جملہ بولوں گا، تمہارے اندر تمہاری شاہ کی جان ہے، اس کے دونوں ہاتھوں سے اس کا فیس پکڑا اور ماتھے پر محبت بھرا لمس چھوڑا، اور پھر رومان کے اس جملے پر میرب کی آنکھوں میں ہلکی سی نمی آئی، اور وہ مسکراتے ہوئے اس نے اپنا سر رومان کے کندھے پر رکھا۔ رومان نے بھی پوری محبت کے ساتھ اس کے سر کو اپنے کندھے پر لگاتے ہوئے اس کی کمر کو سہلایا، دوسرا ہاتھ اسٹیئرنگ پر مضبوط کرتے ہوئے گھر کی طرف روانہ ہوئے۔ ذکیہ، امی جان کی طبیعت کیسی ہے؟ رومان شاہ نے گھر کے اندر داخل ہوتے ہی سب سے پہلا سوال کیا۔ صاحب جی زیادہ ٹھیک نہیں ہے، مگر آپ کو بتانے سے بی بی جی نے منع کیا ہے، وہ کہہ رہی تھی کہ آپ پریشان ہو جائیں گے۔ رومان شاہ کو ذکیہ نے حقیقت سے آگاہ کیا، کیونکہ حقیقت سے آگاہ نہ کرنے پر رومان شاہ کا غصہ گھر کے نوکر افورڈ نہیں کر سکتے تھے۔
تو ذکیہ اگر امی جان کی طبیعت زیادہ خراب تھی تو تمہیں فون کر کے بتانا چاہیے تھا۔ صاحب جی ہم نے کوشش کی تھی مگر بی بی جی نے کہا میں ٹھیک ہوں، ہمیں فون کرنے کی اجازت نہیں تھی۔ ذکیہ نے نگاہیں نیچے کرتے ہوئے رومان شاہ کو جواب دیا۔ شاہ ہم چل کر خود امی جان کو دیکھتے ہیں۔ میرم نے ذکیہ کی جان چھڑواتے ہوئے رومان شاہ کے ساتھ اپنے قدم امی جان کے روم کی طرف بڑھائے۔ امی جان روم میں کمبل میں لپٹی ہوئی شاید سو رہی تھی۔ رومان شاہ بڑی تڑپ کے ساتھ اپنی ماں کے پاس جا کر بیٹھ گیا۔ رومان بیٹا تم دونوں آ گئے؟ جمی جان ہم آ گئے۔ آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی اور آپ نے ہمیں فون نہیں کیا اور سب کو منع کر دیا کہ مجھے فون کر کے کوئی نہیں بتائے۔ امی جان بہت غلط بات ہے، آپ اٹھے میرے ساتھ، میں ابھی آپ کو ڈاکٹر کے پاس لے کر چلتا ہوں۔ نہیں بیٹا آپ میری طبیعت ٹھیک ہے، اب تو میں آرام کر رہی ہوں۔ اپنے بیٹے کے چہرے پر اس قدر پریشانی دیکھ کر رومان شاہ کی ماں نے تسلی دیتے ہوئے کہا۔ میرا بھی آگے بڑھ کر فکر مندی کی نظروں سے دیکھتے ہوئے اپنی ساس کا حال چال پوچھ رہی تھی۔ رومان شاہ کی نظروں میں اپنی ماں کے لیے بے حد فکر تھی کیونکہ انہیں اپنی امی جان بالکل ٹھیک نہیں لگ رہی تھی اور ان کی امی جان کی ہمیشہ سے یہ عادت تھی کہ اپنی بیماری کو وہ کم ہی ظاہر کرتی۔ امی جان اگر آپ نہیں جا سکتی تو ٹھیک ہے، میں گھر پر ڈاکٹر کو بلا لیتا ہوں۔ رومان بیٹا اس کی ضرورت نہیں ہے، اور پھر بھی تم اپنی تسلی کے لیے اگر لے کر جانا چاہتے ہو تو صبح لے جانا۔ ابھی جا کر تم دونوں آرام کرو، بہت تھکے ہوئے۔ وہ اپنے بچوں کو پریشان کرنے والی ماں نہیں تھی، اس لیے اپنے درد کو نہ ظاہر کرتے ہوئے اپنے بچوں کو آرام کرنے کا کہا، حالانکہ ان کی طبیعت سچ میں ٹھیک نہیں تھی، مگر زبردستی وہ یہ ظاہر کر رہی تھی کہ وہ بالکل ٹھیک ہے۔ کافی دیر تک میرا و رومان شاہ دونوں بیٹھے رہے، مگر امی جان کے بار بار کہنے پر وہ اپنے روم کا رخ لیتے ہوئے چل پڑے تاکہ امی جان بھی آرام کر سکے۔ گڈ مارننگ۔ گڈ مارننگ۔ مہک جو احمد سے پہلے اٹھ گئی تھی بنا آواز کے روم میں احمد کے آفس جانے کی تیاری کر رہی تھی کہ ہمیشہ کی طرح آفس کے ٹائم پر احمد کے خود سے آنکھ کھلی تو کروٹ لیتا ہوا سیدھا ہو گیا۔ مہک نے بہت پیارے لہجے سے احمد کو گڈ مارننگ کہا، جس کا جواب میں احمد نے بھی مسکراتے لبوں سے دیا۔ نیند سی خماری سے بھری ہوئی آنکھوں میں مہک کے اچھے لہجے کو دیکھ کر چمک اٹھی تھی۔ آپ کے کپڑے نکال دیے ہیں، آپ فریش ہو جائیں، میں ناشتہ لگواتی ہوں۔ مسکراتی ہوئی نظر احمد کے چہرے پر ڈال کر روم سے باہر کی جانب قدم لے جا رہی تھی کہ دروازے کے ہینڈل پر ہاتھ رکھا تھا کہ پیچھے سے آتی احمد کی آواز سے اس کے قدم رک گئے۔ اے میری دل کا شریک حال، جب نظر مسکرا کر دیکھ سکتی ہو تو لبوں پر پہرا کیوں لگا رکھا ہے؟ ذرا پاس آئیے، دیدار تو دیجیے نا، نہ تڑپائیے اس دیوانے کو اس طرح۔ احمد مسکراتی ہوئی نظروں سے مہک کی جانب دیکھ رہا تھا۔ کس شاعر کا یہ چیپ شعر آپ نے چوری کیا؟ صبح صبح احمد کے شعر پر مہک کو ہنسی آ گئی۔ وہ پلٹ کر دیکھتے ہوئے سوال کو نظروں سے بول رہی تھی۔ ایسا مت کہو یار، میرے دل کے خوبصورت جذباتوں کو چیپ کہہ رہی ہو۔ وہ ہنستے ہوئے بیڈ سے چپلیں پہن کر اس کی جانب قدم بڑھاتا ہوا اس کے قریب آ کر کھڑا ہو گیا۔ نظروں میں محبت کی جھلک دیکھی جا سکتی تھی۔ میرے پیارے شوہر جی، میں نے آپ کے خوبصورت جذباتوں کو چیپ نہیں کہا، میں نے یہ پوچھا کہ چیپ شعر آپ نے کس شاعر کا چرایا ہے؟ بی بی صاحبہ تم شاعر پر مٹی ڈالو، شاعر پر مٹی ڈالو، بس میرے خوبصورت جذباتوں کی جانب غور فکر کرو۔ اس کی کمر پر ہاتھ باندھ کر اپنے مضبوط باہوں کے حصار میں لی گہری نظروں سے دیکھتے ہوئے اسے اپنے قریب کر لیا، جبکہ مہک نے نظروں کی حدت سے شرماتے ہوئے پلکیں جھکائے آنکھیں اس کے سینے پر مرکوز کر رکھی تھی۔ جی ڈال دی، شاعر پر مٹی، بتائیے میرے شوہر صبح صبح مجھ سے کیا چاہتے ہیں؟ مہک دل سے عامر کو اپنا چکی تھی۔ رات کو اس کی کہی ہوئی باتیں پوری رات مہک کے دماغ میں گونجتی رہیں۔ دماغ اس نتیجے پر پہنچا کہ زندگی نے اسے ایک بار پھر سے جینے کا موقع دیا۔ ایک باعزت زندگی بہت کم لوگوں کے نصیب میں ہوتی ہے۔ اگر قسمت نے اسے یہ موقع دیا ہے تو وہ اس سے ضائع نہیں کرے گی۔ رات کو احمد کے جملوں نے پہلی رات کی زبردستی کی غربت پر بھی مرہم لگا دی تھی۔ بس کچھ زیادہ نہیں کہ اجازت چاہیے بندہ ناچیز کے صبح حسین ہو جائے، اگر لبوں کو لبوں کا لمس مل جائے تو۔ پہلے جب بھی آپ مجھ پر حق جماتے ہیں تو کیا آپ مجھ سے میری اجازت طلب کرتے ہیں؟ مہک نے پلکیں جھکا ہی جواب دیا۔ نہیں، مگر رات کو میں نے تم سے وعدہ کیا کہ اب تو تم پر حق تمہاری اجازت کے بنا نہیں جماؤں گا۔ اب اپنے دل کے ہاتھوں مجبور ہو جو صبح صبح اپنی بیوی کے لبوں کا لمس چاہتے ہیں، مگر اس کے لیے مجھے تمہاری اجازت درکار ہے۔ مہک نے پلکیں اٹھا کر احمد کی آنکھوں میں دیکھا، جہاں خماری کا ایک جہان آباد تھا، جہاں محبت کی حسین وادیاں مہک کے ایک اجازت کی طلب رکھتی تھی۔ آپ مجھ کو کسی بھی اجازت کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو مجھ سے کسی بھی اجازت کی ضرورت نہیں، مجھے اچھا لگے گا اگر آپ مجھ پر وہی حق جمائیں گے تو۔ بہت کم آواز میں کہہ کر اپنا سر احمد کے سینے میں چھپا گئی۔ اس کا یوں شرما کر اپنی دل کی بات بیان کرنا احمد کو سرخرو کر گیا۔ سچے دل سے کہہ رہی ہو؟ اپنی باہوں کی گرفت اس کی کمر پر کستے ہوئے احمد نے کچھ تصدیق بھرے جملے سننا چاہے تھے۔ آپ اپنے دل سے پوچھ لیں، آپ تو بہت سمجھدار ہیں۔ ہاں یعنی کہ میری بیوی سیدھے الفاظوں میں مجھے جواب نہیں دینا چاہتی، اب نتیجے پر مجھے خود ہی پہنچنا پڑے گا۔ مہک کے دل کی بات تو احمد بنا کہیں سمجھ گیا تھا، اور جس انداز سے اس کے سینے سے لگ کر کھڑی ہوئی تھی یہ کافی تھا اس کے دل کی بات جاننے کے لیے کہ وہ پوری طرح سے اپنے شوہر کی ہو چکی ہے۔
आई लव यू एंड थैंक यू सो मच। तुम्हारे मान को मैं कभी टूटने नहीं दूंगा। इससे मोहब्बत से अपने सीने के अंदर ही समा लेना चाहता था, बाहों की गिरफ्त मजबूत करके। महक बस यूं ही मेरी होकर रहना, कसम से पूरी जिंदगी तुम्हें अपने पलकों पर बिठा कर रखूंगा। तुम्हें मेरे साथ जुड़े हुए रिश्ते पर कभी शर्मिंदा नहीं होना पड़ेगा। और आज के बाद अपने दिमाग से बात निकाल देना कि तुम्हारा रिश्ता पहले किसी और से मंसूब था। मैं दोबारा से हमारे दरमियान किसी को सोचना भी नहीं चाहता। कल की हकीकत क्या थी मुझे उससे कोई लेना देना नहीं है। वो तुम्हारा माजी था जो गुजर गया, और मेरी जिंदगी में जो माजी था वो भी गुजर गया। आज की हकीकत ये है कि तुम मेरी बीवी हो और अहमद सिर्फ तुम्हारा है, और यही हक मैं तुम पर रखता हूँ। तुम मेरी बीवी हो, तुम सिर्फ मेरी हो। आज के बाद ना तो कभी तुम माजी को याद करना, ना मैं करूँगा। और एक बात हमेशा याद रखना महक, तुम मुझ पर थोपी नहीं गई, मैंने पूरे दिल से तुम्हारी तरफ कदम बढ़ाए थे। तुम मेरी पसंद थी, हो और हमेशा रहोगी। ये वो अल्फाज थे जो महक के रूह पर लगी हुई ज़रबों को भर रहे थे। बेशक महक ने वो जख्म खुद जानबूझ कर ही लिए थे, मगर आज एक शौहर का तहफ़्फ़ुज़ और मान कैसा होता है, ये उसे अहमद की मोहब्बत मिलने के बाद एहसास हो रहा था। ज़बरदस्ती किसी पर मुसल्लत होना और किसी की मोहब्बत बनकर इसकी ज़िंदगी में शामिल होना, दोनों में बहुत फ़र्क है। जिस मोहब्बत को रुमान शाह की नज़रों में ढूंढती थी, वो मोहब्बत उसे अहमद के हर लफ्ज़ से महसूस हो रही थी। कितनी देर तक वो दोनों आंखों को बंद किए हुए एक दूसरे की मोहब्बत में खड़े सरशार होते रहे। मोहब्बत की वादियों में गुम अहमद होश की दुनिया में वापस आते ही इसकी पंखड़ियों को कैद करते हुए बड़ी मोहब्बत से नमी के कतरों को टूस कर अपने अंदर उंडेल रहा था। आज महकने से रोकने की कोई मज़ाहमत नहीं की थी। जब मकाबिल अपनी तशनीकी मिटाने के लिए मोहब्बत के दरबान को लेकर खड़ा था, तो महक ने भी सब्र का मुजाहरा करते हुए पंखड़ियों को आज़ाद करवाने की कोई कोशिश नहीं की। आज महक सही मानों में वो मोहब्बत की अहमियत को जान चुके थे। महक को आज मोहब्बत का मफहूम समझ में आ गया था। आज उसे ये समझ आ गई थी कि जो लोग अपने महबूब से सच्चा प्यार करते हैं, वो आपको खामियों समेत ही कबूल कर लेते हैं, जैसे अहमद ने महक को कबूल किया। मोहब्बत करने वालों को इस बात से कुछ फर्क नहीं पड़ता कि दुनिया आपके महबूब को किस नज़र से देखती है। ऐसे ही तो नहीं किसी ने रांझे से कहा था कि यार तेरी हीर तो काली है, जिसका जवाब रांझे ने मुस्कुराते लबों से दिया कि जाओ तेरी आंख नहीं वेखन वाली है। मीर आप मुझे टीवी ला कर दें, मैं घर में बहुत बोर हो जाती हूँ। सारा दिन ना कोई काम करने को होता है और गांव की औरतों से बातें कर कर के भी मैं बोर होने लग जाती हूँ। शाह मीर के सीने पर सर रखे हुए लेटे मिरहा को अचानक से याद आया था। मेरी जान, यहाँ पर केबल सिस्टम नहीं है तो टीवी पर तुम क्या देखोगी? और मेरी जान, तुम्हें जो कुछ देखना होता है तो मोबाइल पर देख लिया करो, नहीं मेरा इंटरनेट की दुनिया। मुझे ऐसे लगती है जैसे बंदा इसमें कैद हो जाता है, जैसे कि एक खूबसूरत घर हो, इसमें हर चीज़ हो मगर आप इससे बाहर ना निकल सके। इसलिए मुझे नेट पर ज़्यादा देर जुड़े रहना अच्छा नहीं लगता। वैसे तो मुझे टीवी भी कुछ खास पसंद नहीं, मगर नेट से तो टीवी बेहतर है। शामिर के बटनों से खेलती हुई उसके सीने पर सर रख कर लेटी मरहा बच्चों की तरह अपनी फरमाइश अपनी मीर के सामने रख रही थी। अब वो मीर से शर्माती भी कम थी और दिल की बातें जल्दी ही अपने मीर पर हक से जाहिर जाहिर कर देती। ओके मेरी जान, को इंटरनेट भी नहीं पसंद तो मेरी जान, शादी से पहले तुम्हारी क्या मसरूफियात होती थी? शामिर इसकी बातों को बहुत तवज्जो से सुनता ताकि मेरा हर वक्त अपनी मीर के साथ कंफर्टेबल रहे। वो जब घर होता तो मिरहा को ज़रा सा भी बोर होने का मौका ही नहीं देता था। मिरहा की हर बात शाहमीर के लिए बहुत ख़ास थी, जैसे इस वक्त इसकी फरमाइश को बड़े गौर से सुन रहा था। मीर, शादी से पहले मैं बहुत सारे नॉवेल्स पढ़ती थी। मुझे नॉवल बहुत पसंद है, इतने पसंद कि मैं आपको बता नहीं सकती। इसके सीने से सर को उठाकर शाहमीर के चेहरे पर नज़रें मरकूज किए हुए चहक कर बोल रही थी। इसकी चहचहाट बता रही थी कि इसका सबसे फेवरेट मशगला था। तो नावलों में क्या होता है मुझे भी बताओ। मीर को इसकी बातें अच्छी लग रही थी, क्योंकि अपना फेवरेट मशगला बताते हुए मीरहा के चेहरे पे एक अलग ही चमक थी। मीर, इसमें बहुत सारे खूबसूरत किरदार होते हैं, हीरो होते हैं जो वो अपनी खूबसूरत हीरोइन से बहुत प्यार करते हैं, और बहुत कुछ होता है। मैं आपको कैसे बताऊँ? चलो मुझे बताओ, तुम्हारा फेवरेट नॉवल कौन सा है? मेरे दिल का सुकून हो तुम, वो मुझे बहुत पसंद है। क्यों, इसमें ऐसा क्या खास था? शाहमीर ने बात को और खींचते हुए कहा। इसमें जो हीरो थे वो मुझे बहुत पसंद थे। इसमें जो हीरो था ना, असफंद शहरियार, इसका किरदार मुझे बिल्कुल आपके जैसा लगता है। आपको पता है वो एक आर्मी ऑफिसर था और इसको गोली लग जाती है। असफंद बहुत देर तक एक आइलैंड पर रहता है, क्योंकि इसकी जान खतरे में होती है। दिल को पता चलता है कि असफंद मर चुका है, पर दिल बहुत रोती है। दिल इस गम में पागल हो जाती है, क्योंकि वो अपने असफंद से बहुत प्यार करती है ना, इसलिए मिरहा कहते हुए रोने लगी थी। अरे पागल लड़की, रो क्यों रही हो? वो कहानी के किरदार होते, सच में थोड़ी था जो तुम रो रही हो। नहीं मेरा, आपको नहीं पता। जब आप एक अच्छा नावल पढ़ते हैं तो उसके किरदार आपको सामने नजर आते हैं। आपको नहीं पता मुझे दिल के लिए कितना बुरा लगता था जब उस फन के गम में पागल हो गई। अल्लाह ना करे आपको कभी ऐसा कुछ हो।
शामिर को अब समझ आई कि मिर्हा असफंद के किरदार को शाहमीर से जोड़कर खुद को दिल की जगह पर रखते हुए सोच रही थी। इसी इसी तड़प से इसकी आंखों से खूबसूरत आंखों से आंसू आ गए। इसका लड़की का नाम अजीब नहीं है दिल। शाहमीर ने मिर्हा का ध्यान रोने से हटाना चाहा था। मीर इसका नाम दिलावेज था, मगर जो उसका हस्बैंड था वो उसे बहुत प्यार करता था, तो इसलिए इसने इसका नाम दिल रख दिया था। वो इसको अपना दिल समझता था। वो इतना प्यार करता था कि इसने कभी इसको डांटा तक नहीं था, हमेशा से प्यार से समझाता था। दिल असफंद को बहुत तंग करती थी, मगर असफंद कहता था कि तुम मेरा दिल हो और मैं तुम पर कभी सख्ती नहीं कर सकता। अगर मैं तुम पर सख्ती करूंगा तो फिर मुझे ही तकलीफ होगी। बिरहा बड़ी गहराई में जाकर इन कैरेक्टर्स के बारे में बता रही थी कि शाहमीर भी तस्वुराती दुनिया में इन कैरेक्टर्स को देखते हुए सोच रहा था। और क्या था तुम्हारी इस कहानी में? इसमें एक और कैरेक्टर था असद मीर खान का। देखें मीर, आपका नाम भी आ गया ना इस नॉवल में। तब तो मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि मेरे हस्बैंड इतने प्यारे होंगे और बिल्कुल असफन की तरह होंगे। अच्छा जी, तो मेरा कैरेक्टर असफन के जैसा है, यानी कि मैं भी तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, तुम्हारी केयर करता हूँ। शाहमीरा नाबिल अबू तले मुस्कुराते हुए बोला, हाँ आप बिल्कुल असफन के जैसे हैं। आप भी मुझे डांटते नहीं हैं, बहुत प्यार करते हैं। तो क्या असद मीर खान अपनी बीवी से प्यार नहीं करता था? शाहमीर ने सवाल किया। नहीं, वो भी अपनी बीवी से बहुत प्यार करता था। इसकी बीवी का नाम मुस्कान था, जो कि असफंद की बहन थी, और वो जो दिल थी वो असद की बहन थी। असद भी मुस्कान से बहुत प्यार करता था, मगर इसका प्यार उफ, मिरहा कहते हुए शाहमीर के सीने में सर छुपा गई। ये उफ से मेरी जान, मुझे क्या समझ आएगा? मुझे बताओ कि असद मीर खान का कैरेक्टर कैसा था? शामिर को मिरहा के नावल में इंटरेस्ट होने लगा था। असद का कैरेक्टर रुमान भाई के जैसा था, वो बहुत गुस्से वाला था। तो इसका मतलब कि रुमान भी मेरी बहन से प्यार नहीं करता, करेक्ट? नहीं मीर, मैंने ऐसा थोड़ी कहा है कि असद अपनी बीवी से प्यार नहीं करता था। वो बहुत प्यार करता था, मगर मैं आपको कैसे बताऊं? जैसे बाकी सब कुछ बताया है वैसे बताओ कि असद मीर खान अपनी बीवी से किस तरह से प्यार करता था। मिरहा ने दबे दबे लफ्जों में मीर को यही बताया कि वो अपने प्यार से मुस्कान को हल्कान किए रखता था। मिरहा की मासूमियत पर शाहमीर को हंसी आने लगी थी। पागल लड़की, अपने भाई के कैरेक्टर को असद से कंपेयर करके क्या भूल गई? उसे खुद भी अंदाजा नहीं था। मगर शाहमीर को पता था कि इसकी माँ बीवी बहुत मासूम। इतनी गहराई से इसने सोचा ही नहीं कि जिस कैरेक्टर को वो असद से मिला रही है, इस कैरेक्टर की बीवी शाहमीर की बहन है। इसकी बेवकूफ़ी वाली बात पर मीर मुस्कुराकर चुप कर गया। मिरहा पता नहीं कितनी देर तक शाहमीर को अपने नॉवल की बातें सुनाती रही। शाहमीर बेचारा जो अपने संडे के पूरे दिन रोमांस के मूड में रहा, इसके नसीब में रात का रोमांस भी नहीं हुआ, क्योंकि मिरहा जी बातें करते करते कब सो गई, शाहमीर को खुद भी नहीं पता चला। शाहमीर भी अपने सीने पर लिटाए हुए अपनी मजबूत बाहों के दायरे में लिए नींद की वादियों में जा चुका था। शामिर के पूरे संडे की प्लानिंग का अख्ताम मिरहा के खूबसूरत नावल किरदारों पर हुआ। अब दोनों पुरसुकून नींद सो रहे थे। अस्सलाम वालेकुम अम्मा जान, कैसी हैं आप? महानूर ने अपनी माँ के गले में आते ही बड़ी मोहब्बत से बाहें डालते हुए बचकाना अंदाज से सलाम किया। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह करा, मेरी धी रानी आई है। चारपाई पर बैठी हुई चौधरन ने बड़ी मोहब्बत से अपनी बेटी को गले लगाकर माथा चूम लिया। अम्मा साईं, आप लोगों को मेरी याद नहीं आती? कितने दिनों के बाद लाला को शहर भेजा है मुझे लाने के लिए। महानूर ने पास बैठते हुए माँ को शिकवा की नजरों से देखा। मुझे तो अपनी धी रानी बहुत याद आती, पर तेरे इस लाला के पास टाइम कहाँ होता है जाने के लिए। पिछले हफ्ते भी इसको कहती रह गई कि जाकर बहन को शहर से ले आ। पास बैठे हुए अपने फोन में मसरूफ खुर्रम की जानिब देखते हुए उसकी माँ ने शिकवा किया। अम्मा जैन, मेरे भी कुछ काम होते, हर वक्त आप लोग मुझसे ही शिकवे शिकायतें मत किया करें। कम से कम मेरी बहन को तो मेरे खिलाफ मत करें। मैं कभी अपने लाला के खिलाफ हो ही नहीं सकती। मेरे लाला तो इतने अच्छे हैं, मुझसे इतना प्यार करते हैं। महानूर अपनी माँ के पास से उठकर अपने भाई की बगल में जा बैठी थी। चलो शुक्र है कोई तो इस घर में है जिसको मुझसे प्यार है और इसको लगता है कि मेरे अंदर कोई खामी नहीं है। अपनी बहन के सर पर प्यार देते हुए खुर्रम ने दूसरे हाथ से अपनी मूंछों को ताव दिया। मेरी धी मासूम है, तेरी करतूतों का पता नहीं है इसलिए कह रही है भाई के प्यार में कि तू अच्छा है। जिस दिन तेरी सारी करतूतों का इसनू पता चल जाएगा ना, फिर तेनू चंगा बोलेगी ते पता लगे। लो जी, आ गए, इनको और कोई काम नहीं है सारा दिन मेरी बेइज्जती करने के अलावा। खुर्रम अपने बाप के तल्ख जुमले सुनते ही वहां से उठकर चलता बना था। अब्बा साईं, क्यों आप हर वक्त लाला को डांटते रहते हैं? ना किया करें, इतना प्यारा तो है मेरा लाला। महानूर भागकर अपने बाप के गले से लगते हुए अपने भाई की तरफदारी कर रही थी। तो अपने भाई की तरफदारी करनी छोड़, मुझे ये बता, तो ठीक ठाक है शहर में? तुझे कोई मसला तो नहीं था? अपनी बेटी को शफकत से अपने पास बिठाते हुए बोले। नहीं मेरे अब्बा साईं के होते हुए भी भला मुझे कोई परेशानी हो सकती है? महानूर और खुर्रम दो ही बच्चे थे चौधरी के। चौधरी अपनी बेटी से बहुत प्यार करता था। इसकी बीवी अपने बेटे से बहुत ज्यादा प्यार करती थी। ऐसा नहीं था कि चौधरी अपने बेटे से प्यार नहीं करता था, मगर खुर्रम बहुत बिगड़ा हुआ था। यार दोस्तों की महफिल और दूसरा पैसे का खुमार इसके सर चढ़कर बोलता था।
اس لیے چौدھری ہر وقت اپنے بیٹے کو نصیحتیں کرتے کرتے کب اپنے بیٹے سے دور ہو گیا پتہ ہی نہیں چلا۔ چوہدری کا ایک بھائی تھا جس کی صحبت میں خرم بگڑتا ہی چلا گیا۔ ایک کار حادثے میں اس کے چچا کی ڈیتھ ہو گئی۔ اس کے بعد بہت کوشش کی چوہدری نے اپنے بیٹے کو راہ راست پر لانے کی، جو کہ وہ کامیاب نہ ہو سکا۔ یہ خرم کے دوست بھی خرم کے جیسے ہی تھے، جو اس کے پاس کے گاؤں کے بڑے چوہدریوں کے بیٹے تھے۔ بگڑی ہوئی صحبت اور چچا کے حد سے زیادہ لاڈ پیار نے خرم کا ستیہ ناش کر دیا تھا، مگر چوہدری صاحب ہمیشہ اپنے بیٹے کو اچھی تربیت دینا چاہتے تھے۔ اچھی تربیت کے چکروں میں باپ بیٹا ایک دوسرے سے بہت دور ہو گئے تھے۔ ابا سائیں کیا سوچنے لگے ہیں؟ آپ پریشان نہ ہوا کریں، بھائی ٹھیک ہو جائیں گے۔ اپنے باپ کو گہری سوچ میں دیکھتے ہوئے ماہ نور نے بڑے پیار سے اپنے باپ کو پریشانی سے نکالنے کی کوشش کی۔ نور کو پڑھائی کا بہت شوق تھا اور گاؤں میں زیادہ وسائل نہ ہونے کی وجہ سے میٹرک کے بعد ماہ نور کو لاہور پڑھنے کے لیے بھیج دیا گیا تھا۔ وہاں پر وہ ہاسٹل میں رہتی تھی۔ خرم شروع میں بہت خلاف تھا ماہ نور کی پڑھائی کے، مگر اپنے باپ کے سامنے اس کی ایک نہ چلی۔ اس طرح ماہ نور کو پڑھائی کی اجازت مل گئی۔ ماہ نور مہینے میں 2 سے 3 بار گھر آ جاتی تھی، مگر پچھلے 2 ہفتوں سے وہ نہیں آ سکی کیونکہ خرم لینے نہیں گیا تھا۔ ماہ نور بہت چنچل اور خوش مزاج لڑکی تھی۔ باپ کی آنکھ کا تارا ہونے کی وجہ سے ہر بات منوانا اپنا حق سمجھتی۔ گاؤں سے نکل کر شہر میں گئی تو ماہ نور کافی چینج ہو گئی تھی۔ گاؤں کی سادگی جب شہر میں جا کے نکھری تو ماہ نور پہچان ہی نہیں جاتی تھی۔ خوبصورت تو بچپن سے ہی تھی، نارمل قد، دودھ کی طرح گوری رنگت، خوبصورت نین نقش، کالے گھنے سیاہ بال جن کو کبھی کٹنگ نہیں کروایا گیا، جو ہمیشہ چوٹی کی صورت میں باندھے رہتے تھے۔ سادگی میں بھی اس کا پراسرار حسن کسی کو بھی اپنی جانب متوجہ کرنے کا حق رکھتا تھا۔ اس لیے سوائے ایک پرانے ملازم بابا اور خرم کے علاوہ چوہدری اپنی بیٹی کو کسی کے ساتھ بھی آنے جانے کی اجازت نہیں دیتا تھا۔ بابا کافی دنوں سے بیمار تھا اور خرم کے اپنے سیاپے بہت تھے، جس کی وجہ سے وہ نہیں گیا۔ نور اس لیے اس بار گھر لیٹ آئی تھی، اپنے باپ کے ساتھ بیٹھی ہوئی اپنی سہیلیوں کی باتیں بتا رہی تھی، جس کا کوئی سر پیر نہیں تھا، مگر پھر بھی چوہدری اپنی بیٹی کی باتوں کو بڑے غور سے سن کہہ لگا کر ہنس رہا تھا، اور ماں کے قدم زمین پر نہیں لگ رہے تھے۔ وہ اپنی بیٹی کے لیے کھانے پینے کی چیزیں لا لا کر اپنی خوشی کا اظہار کر رہی تھی۔ السلام علیکم ڈاکٹر صاحبہ، کیسی ہیں آپ؟ لہجے میں محبت اپنائیت تھی۔ پاس بیٹھے ہوئے محبت سے بھری ہوئی گہری نظریں ہما پر ڈالی، جو اس وقت سراپے حسن قیامت لگ رہی تھی۔ ڈاکٹر ہونے کی وجہ سے ہما کم ہی میک اپ میں عام لڑکیوں کی طرح لت پت نظر آتی۔ اس وقت فل دلہن کے جوڑے میں وہ بے حد حسین لگ رہی تھی۔ سائڈ ٹیبل کو کھول کر شاہ زیب نے اس میں سے ایک چھوٹی سی بیوٹیفل باکس نکالی، جس کے اندر ایک خوبصورت نازک سرنگ تھی۔ بڑی محبت سے اپنا ہاتھ اس کے آگے پھیلائے ہوئے تھا۔ ہما نے اپنی نازک ہتھیلی کو شرماہٹ سے چور ہوتے ہوئے اس کے ہاتھ پر رکھ دیا، جس کو پکڑ کر شاہ زیب نے گہری نظروں سے دیکھتے ہوئے اپنے لبوں سے لگا کر چوم لیا تھا۔ اس کے عقیدت بھرے لمس سے ہما کے پورے وجود میں ایک سنسنی سی دوڑ گئی تھی۔ اس کے لبوں کا پہلا لمس تھا، ہما کا دل دھک دھک کرنے لگا، بلکہ شرم سے جھکی تو اٹھنے کو تیار نہ تھی۔ اس کے حیا کی سرخی کو دیکھتے ہوئے شاہ زیب کے لبوں پر دلکش مسکراہٹ پھیل گئی۔ ہما کو ہمیشہ اس نے پریکٹیکل انداز سے باتیں کرتے ہوئے ہی دیکھا تھا، آج اس کا یوں شرمانا ڈاکٹر شاہ زیب کے دل کو دھڑکا گیا۔ بڑی محبت سے اس کی انگلی میں رنگ ڈالتے ہوئے ایک اور لمس اس کی رنگ والی انگلی پر چھوڑا۔ ہوما نے شرما کر اپنا ہاتھ پیچھے کیا، دونوں ہاتھوں کی انگلیاں ایک دوسرے میں پھنسا کر گھٹنوں کے گرد لپیٹ کر بیٹھ گئی۔ ہوما پلیز یار، ہم ڈاکٹر ہیں، اتنے پریکٹیکل سوچ رکھنے والے، تم شرما رہی ہو، مت کرو یار۔ شاہ زیب نے مسکراتے ہوئے اسے پریکٹیکل طور پر کمفرٹیبل کرنے کی کوشش کی، جبکہ شاہ زیب بھی جانتا تھا کہ چاہے لڑکی جتنی مرضی پریکٹیکل ہو لے، مگر مشرقی لڑکیوں میں اپنی اس خوبصورت رات کو لے کر گھبراہٹ، وسوسے، ڈر، بے چینی ہوتی ہے، جو کہ اس وقت ہما کے چہرے پر صاف نظر آ رہی تھی۔ آپریشن تھیٹر میں، ہاسپٹل میں اتنی کانفیڈنس سے ڈاکٹر شاہ زیب سے بات کرنے والی ڈاکٹر ہما، جو دل کی ایک بہترین ڈاکٹر تھی، اس وقت اپنے دل کی دھڑکنوں کو ہی نہیں سنبھال پا رہی تھی۔ شاہ زیب کی آواز اس کے دل کو گدگدا رہی تھی۔ شاہ زیب کی نظروں کی حدت سے اس کے چہرے کو جھلسا رہی تھی۔ عجیب سی بے چینی تھی جس کو آج سے پہلے ہما نے کبھی محسوس نہیں کیا تھا۔ دھڑکنوں نے بے چینی کا رقص تو تب شروع کیا جب شاہ زیب اپنا سر اس کی گود میں رکھ کر اس کے جھکے ہوئے چہرے کو آنکھوں کی خماری کا سمندر لیے لبوں پر سیراب ہونے کا پیغام سجا کر اسے گہری نظروں سے دیکھ کر مسکرایا۔ پہلی بار کسی مرد کو اس قدر قریب پا کر ہما کا دل پسلیاں توڑ کر دھڑکنے کی حد تک بے قرار ہوا۔ اپنی مردانہ بھاری ہاتھ اس کے گال پر رکھ کر دلکش نگاہوں سے دیکھتے ہوئے اپنے لبوں کو گول کر کے فلائنگ کس کا اشارہ کیا۔ اس نے شرما کر آنکھیں بند کر لی تھی۔ ہما نے شاہ زیب کو جتنا جانا تھا وہ بہت سنجیدہ اور مطلب سے بات کرنے والا تھا۔ شاہ زیب کا اتنا قریب ہونا اور یہ انداز ہما کے لیے بالکل الگ اور نیا تھا۔ ڈاکٹر صاحبہ، آنکھیں کھولو اور اپنی حسین پلانکوں سے ہمیں دیکھنے کا شرف بخش دو۔ ہما کا یوں شرما کر آنکھیں بند کرنا شاہ زیب کا دل کو دھڑکا گیا تھا۔ اس کے دونوں ہاتھوں کو کلائیوں سے پکڑ کر اپنے لبوں سے لگا کر اپنے سینے پر رکھ لی۔ وہ اٹھا نہ سکے، ہاتھ اس کے ہاتھ کے اوپر مضبوطی سے رکھے ہوئے تھے۔ ہما
ہوما میں نہ کچھ بولنے کی سکت تھی، نہ کچھ کہنے کی ہمت۔ شاہزیب کا یوں قریب ہونا ہوما کی زبان پر حیا کے پہرے لگا گیا۔ اس کے دل کی دھڑکنیں بے قابو تھیں۔ شاہزیب کی سانسوں کے گرم اٹھتے لوئے مرہا ہما کی گردن پر پڑ رہے تھے۔ بنا بولے بند آنکھوں سے شاہزیب کے اتنے قریب ہونے کو محسوس کر کے لرز اٹھی تھی۔ مطلب کہ آج حسن آنکھیں بند کیے ہوئی اس خوبصورت رات کو گزارے گا۔ ہما کو آنکھیں نہ کھولتے دیکھ خماری لہجے سے شاہزیب نے سرگوشی کی۔ ہاتھ اس کی گردن پر رکھ کر ہلکا سا اپنے چہرے پر اس کو جھکا لیا۔ کوشش تھی لبوں کو لبوں سے چھونے کی، جس ارادے کو ہما نے جھٹکے سے پیچھے ہو کر ناکام بنا دیا۔ شاہزیب کی اس انداز سے مرہا کے پورے وجود میں سنسنی کی لہریں تیزی سے دوڑ گئی، ہاتھوں میں پسینے آ گئے۔ بے شک اس کے قریب آنے والا، اسے چھونے کی تمنا کرنے والا، اس کا محرم اس کا شوہر تھا، مگر یہ احساس بے حد نیا اور منفرد تھا۔ جہاں دل خوش تھا وہیں بے قرار بھی، جہاں محبوب کو حاصل کرنے پر مطمئن بھی تھی اور اتنا قریب آنے پر وہ بے چین بھی۔ یہ وہ احساس تھا جو ہر لڑکی کے لیے بہت خوبصورت ہوتا ہے۔ ڈاکٹر صاحبہ، میں نے سوچا نہیں تھا کہ اتنی پریکٹیکل ڈاکٹر کے اندر اتنی شرمائی ہوئی لڑکی چھپی ہوئی تھی۔ شاہزیب ہما کے اس قدر گھبرانے پر اٹھ کر بیٹھ گیا تھا، محبت بھری نظروں سے دیکھ کر مسکرا دیا۔ اس کی گھبراہٹ اور دل کی دھڑکنیں شاہزیب کی نظروں سے چھپی نہیں تھی۔ دل کا ڈاکٹر تھا، اس کے دل کی حالت سمجھ رہا تھا، جو کرتی کے اوپر سے ہی دھک دھک کرتا ہوا صاف دکھائی دے رہا تھا۔ اتنی تیز دھڑکنیں اچھی علامت نہیں ہوتی۔ اس کی تیز دھڑکنوں کو دیکھ کر کہا تھا، وہ اس کے خوبصورت حسن کو دیکھ رہا تھا جو شرما کر اور بھی قاتل حسینہ لگ رہی تھی۔ حیا سے پلکیں اب بھی جھکائے بیٹھی تھی، اپنے ہی ہاتھوں کی انگلیوں کو مروڑ کر ان پر ظلم کرتے ہوئے اپنی گھبراہٹ کو ختم کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ تو میرے پیارے، تو امید کرتی ہوں نا کہانی آپ کو پسند آئی ہو۔ کہانی اگر آپ کو پسند آئی تو کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور ڈاکٹر شاہزیب اور ہما کی ویڈنگ نائٹ آپ سے کل شیئر کریں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی، ٹھیک ہے نا؟ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اگر چینل پہ نیو تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ ملتے ہیں کل نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔